मैं हूँ फोजिया, वेलकम टू माय चैनल। आज जिस टॉपिक पे हम बात करेंगे वो नहायत अहम है। मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी बताया कि ये जो टॉपिक है आपके पेपर का एक बड़ा हिस्सा कवर करता है, जिसमें MCQs पार्ट बी जिसमें आपके ग्रामेटिकल क्वेश्चंस होते हैं, और पार्ट सी जिसमें आपका खास तौर पर एक नज़मिया बंद दिया जाता है जिससे कंप्रीहेंशन के कुछ क्वेश्चंस दिए जाते हैं। तो ये तीनों पार्ट जो है वो उनको कवर करता है। अगर आप इस को कवर कर लेते हैं और इसको समझ लेते हैं अच्छे से, यानी इल्म बयान की चारों अक़साम को अगर आप अच्छे से समझ लेते हैं तो यूँ समझें कि आपके पेपर का एक बड़ा हिस्सा कवर हो जाएगा। इल्म बयान क्या है? मैंने पहले भी बताया, इल्म बयान से मुराद वो इल्म है जो किसी एक बात को मुख्तलिफ़ अंदाज से बयान करने के तरीके बताता है, और उसका जो मकसद है वो कलाम में खूबसूरती पैदा करना है। बात वही होगी मगर जब आप उसे अलग अलग तरीक़ों से बयान करेंगे तो उसमें खूबसूरती और दिलकशी पैदा होगी। इल्म बयान की चार अक़साम हैं: तशबीह, इस्तारा, मजाज मुरसल और कनाया। तो आज जिस टॉपिक पर हम बात कर रहे हैं वो उसकी सबसे पहली किस्म है, यानी तशबीह। और तशबीह से रिलेटेड जो बोर्ड एग्ज़ाम में क्वेश्चंस आते हैं और रिपीटेडली आते हैं, यानी जो ग्रामेटिकल पार्ट है उनका, उसमें जो बार बार सवाल रिपीट होते हैं वो तकरीबन इसी तरह के ही होते हैं कि तशबीह क्या है, अरकान तशबीह की वजाहत करें, या फिर होगा कि इल्म बयान में जो है वो तशबीह से क्या मुराद है, या फिर होगा तशबीह की तारीफ़ करें और एक नसरी मिसाल दें, या कभी कभी होता है कि कोई शेरी मिसाल दें। तो ये वो सवाल हैं जो तकरीबन रिपीट होते हैं हर बोर्ड के पेपर में। तशबीह क्या है? यानी तशबीह के लुग़वी मानी है मुमासिल होना, मुशाबहत देना या मिसाल देना, और इस्तिलाही मानी है किसी ख़ास सिफत की बिना पर एक चीज़ को दूसरी चीज़ की मानद करार देना, किसी एक चीज़ को दूसरी चीज़ के जैसा करार देना, किसी एक चीज़ को दूसरी चीज़ की तरह करार देना, इसको कहते हैं तशबीह। अब सिफत क्या है? कोई ख़ास खूबी या खामी, यानी किसी ख़ास खूबी या खामी की वजह से एक चीज़ को दूसरी चीज़ की मानद करार देना या एक चीज़ को दूसरी चीज़ के जैसा करार देना तशबीह कहलाता है। अब इसको यूँ समझते हैं कि किसी एक चीज़ में कोई खूबी या खामी, कोई सिफत मौजूद है और वो मारूफ़ भी है, यानी मशहूर भी है, मौजूद भी है और वो मशहूर भी है, तो हम दूसरी चीज़ को उससे मिलाना चाहते हैं, तो हम कहेंगे कि फ़लाँ चीज़ को फ़लाँ से तशबीह दे रहे हैं। जैसा कि आपको मिसाल दिखाई दे रही होगी, बच्चा चाँद की तरह हसीन है, बच्चा चाँद की तरह हसीन है, यानी कि बच्चे को हम चाँद से मुशाबहत दे रहे हैं। क्यों दे रहे हैं? क्योंकि चाँद हसीन है, चाँद ल्यूमिनस है, चमकता है, नूरानी है, तो दुनिया में चाँद से ज़्यादा कुछ खूबसूरत नहीं माना जाता। इसकी ये जो सिफत है ये मारूफ़ है, मकबूल है। तो जब भी किसी को किसी की खूबसूरती को बढ़ा चढ़ा कर बताना होता है तो हम कहते हैं कि वो चाँद के जैसा हसीन है। तो एक तस्वर आ जाता है जहन में चाँद का और किसी की खूबसूरती का। अब हम कहते हैं कि उसका दिल पत्थर की तरह सख्त है, तो यानी पत्थर अपनी सख्ती में मशहूर और मारूफ़ है, ये पत्थर की सिफत है, पत्थर कभी नरम नहीं होता। तो हम हमेशा जब भी किसी सख्ती का इशारा देते हैं या हम मुमासलत करने की कोशिश करते हैं तो हम कहते हैं कि वो पत्थर दिल है, या वो उसका दिल पत्थर की तरह सख्त है, या फ़लाँ चीज़ वो तो बिल्कुल पत्थर की तरह है। इसको अंग्रेज़ी में सिमिली कहते हैं, आपने पढ़ा होगा। जैसा हम कहते हैं एज़ शार्प एज़ नाइफ़, इतना तेज़ जैसे छुरी। क्यों? क्योंकि छुरी की जो शार्पनेस है वो मशहूर है। तशबीह के 5 अरकान हैं, बुनियादी अरकान तशबीह के 5 हैं, ठीक है। तो तशबीह के जो मुकम्मल मफ़हूम है उसको समझने के लिए उसके 5 अज्जा या 5 अरकान का समझना बहुत ज़रूरी है। इसको गौर से सुनिए। मुशब्बा या मुशब्बा बे, इसको दोनों को मिलाकर तरफ़ैन तशबीह भी कहा जाता है। मुशब्बा क्या है? अब देखें, जिस चीज़ को दूसरी चीज़ की मानद करार दे रहे हैं, जिस भी एक चीज़ को दूसरी चीज़ के जैसा हम बता रहे हैं वो चीज़ मुशब्बा है, और जिस चीज़ की तरह कहा जा रहा है किसी चीज़ को वो मुशब्बा बे है, यानी कि वो चीज़ जिसकी तरह तशबीह दी जा रही है वो मुशब्बा बे है। मसलन हमने कहा कि बच्चा चाँद की मानद खूबसूरत है, तो बच्चा मुशब्बा है क्योंकि हम बच्चे को चाँद से तशबीह दे रहे हैं, और चाँद क्या है? मुशब्बा बे है। और इन दोनों को मजमूई तौर पर तरफ़ैन तशबीह कहते हैं। या आपका MCQs में भी अक्सर ये क्वेश्चन आता है। अब है वजह शबा, ये तीसरा रुकन है। ज़ाहिर है हम एक चीज़ को दूसरी चीज़ से मिला रहे हैं तो उसकी कोई ना कोई वजह होगी। अगर हमने बच्चे को चाँद से मिलाया है तो उसकी वजह क्या थी? खूबसूरती। चाँद खूबसूरत है तो हमने बच्चे को उसे मिलाया। इसी तरह अगर हम कहते हैं कि अली शेर की तरह बहादुर है, तो अली को शेर से मिला रहे हैं तो उसकी कोई वजह होगी। वो वजह क्या है? बहादुरी, यानी शेर बहादुर है, शेर की बहादुरी मशहूर है। जब भी हमें किसी को मुमासलत देनी होती है तो हम शेर से देते हैं।
کیوں؟ کیونکہ شیر کی بہادری مشہور ہے. تو وہ جو وجہ شبہ ہے وہ ایسی مشترک صفت ہے، ایسی کامن صفت ہے جس کی بنیاد پر تشبیہ دی جا رہی ہو. ٹھیک ہے، جیسے خوبصورتی یا بہادری. اب ہے حرف تشبیہ، جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ وہ الفاظ جو تشبیہ دینے کے لیے استعمال ہوتے ہیں، مانند، طرح، سا، سی، جیسا، گویا. یہ بہت ہی ٹرکی چیز ہے. اگر آپ دیکھیں گے خاص طور پر جو آپ کی نظم یا کسی غزل کا بند ہوتا ہے تو وہاں پر آپ کا اکثر یہ کوشچن آتا ہے کہ اس میں حرف تشبیہ کون سا ہے. اگر حرف تشبیہ نہیں ہے تو وہ تشبیہ نہیں ہوگا. یاد رکھیے، تشبیہ کے ارکان کا پورا ہونا ضروری ہے، تبھی ہم اسے تشبیہ کہیں گے، اور اس میں حرف تشبیہ ہونا بے حد ضروری ہے. آپ اگر غور کریں گے تو کوئی نہ کوئی حرف ایسا ہوگا جو تشبیہ کے کو ملانے کے لیے آ رہا ہوگا، جیسا کہ سا، گویا، جیسا، سے. یہ لفظ کہیں نہ کہیں موجود ہوں گے. یاد رکھیے، اگر حرف تشبیہ نہیں ہے تو وہ تشبیہ نہیں ہوگی. بہت دفعہ آپ کو کنفیوز کیا جاتا ہے استعارہ اور تشبیہ میں. ٹھیک ہے، بہت دفعہ ایسا لگتا ہے کہ یہ تشبیہ ہے، مگر کیونکہ حرف تشبیہ نہیں ہوتا تو ہم سمجھ جاتے ہیں کہ یہ تشبیہ نہیں ہے بلکہ یہ استعارہ ہے. اب ہے غرض تشبیہ. غرض تشبیہ ہمیشہ لکھنے والے کے، بتانے والے کے ذہن میں ہوتی ہے. غرض کا مطلب ہے مقصد، یعنی کہ آپ ایک چیز کو دوسری چیز سے تشبیہ دے رہے ہیں تو ضرور آپ کے ذہن میں کوئی نہ کوئی مقصد رہا ہوگا، کوئی نہ کوئی غرض ہوگی. اگر ایک شخص آتا ہے اور کہتا ہے کہ وہاں پانی برف کی طرح ٹھنڈا ہے، اب وہ یہ بھی کہہ سکتا ہے کہ وہاں پانی بہت ٹھنڈا ہے، لیکن وہ یہ نہیں کہنا چاہ رہا. تو اس کے ذہن میں کوئی نہ کوئی بات چل رہی ہوگی، کوئی نہ کوئی غرض ہوگی. اس کے ذہن میں غرض شاید یہ ہے کہ وہ اپنی پانی کی ٹھنڈک کو بڑھا چڑھا کر بتانا چاہتا ہے، ایگزیجریٹ کرنا چاہتا ہے، یا وہ یہ چاہتا ہے کہ میں اپنی بات میں شدت پیدا کروں. تو اس شدت کا اظہار کرنے کے لیے وہ اسے تشبیہ دے رہا ہے کسی ایسی چیز سے جو آلریڈی اس چیز میں مشہور ہے، یعنی کہ برف اپنی ٹھنڈک میں مشہور ہے. تو اس نے فوراً برف کی طرف اشارہ کیا کہ پانی برف کی طرح ٹھنڈا ہے. اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ ہمیں پانی کی ٹھنڈک کی شدت کا احساس ہو جائے گا. تو غرض جو ہوتی ہے وہ کہیں دکھائی نہیں دیتی ہے جملے میں آپ کو، لیکن وہ بتانے والے کے اپنے ذہن میں موجود ہوتی ہے. اب کچھ مثالیں دیکھ لیتے ہیں اور پھر ان کے ارکان کی اجزائے ترکیبی بھی دیکھ لیتے ہیں. دیکھیے، سب سے پہلے ہے علی شیر کی طرح بہادر ہے. اس میں علی کو تشبیہ دی جا رہی ہے شیر سے، تو علی کیا ہوا؟ مشبہ، شیر مشبہ بے. اور وجہ کیا ہے؟ وجہ ہے بہادری، تو وہ ہماری وجہ شبہ ہو گئی. اور حرف تشبیہ کیا ہے؟ کی طرح. تو ایک جملے کو کی جب ہم یوں سمجھ لیں کہ اجزائے ترکیبی کر رہے ہیں تو ہم نے یہ دیکھا کہ تشبیہ کے مختلف ارکان کو ہم نے توڑ توڑ کر دیکھا کہ ایک ہی جملے کے اندر. اس کے دانت موتیوں جیسے ہیں. اب سب سے پہلے دیکھ لیتے ہیں کہ دانتوں کو تشبیہ دی جا رہی ہے، تو دانت مشبہ ہیں، موتی مشبہ بے ہیں. سفیدی، یعنی کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ ہے موتیوں کی چمک اور سفیدی جو مشہور ہے. اور حرف تشبیہ جیسے، زندگی برف کی مانند پگھل رہی ہے، کیونکہ برف تیزی سے پگھلتی ہے اور اس کی یہ صفت مشہور ہے. تو ہم یہ کہنا چاہ رہا ہے یہاں پر کہ زندگی بہت تیزی سے گزر رہی ہے، تو اس نے زندگی کو برف سے تشبیہ دے دی. تو زندگی مشبہ ہے اور برف مشبہ بے ہے. اور وجہ شبہ کیا ہے؟ تیزی سے ختم ہونا. ٹھیک ہے، اور حرف تشبیہ کی مانند. اب کچھ اس کی شعری مثالیں بھی دیکھ لیتے ہیں. خاص طور پر اس مرتبہ بھی جو 9th کلاس کا فیڈرل بورڈ کا جو پیپر تھا اس میں بھی انہوں نے یہی تھا کہ تشبیہ کی اور استعارہ کی شعری مثالیں مانگی ہوئی تھیں. اور اسی طرح فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کا چاہے وہ کے پی بورڈ ہے، ڈی اے خان بورڈ ہے، فیڈرل بورڈ ہیں، سب میں تقریباً یہی ہوتا ہے کہ وہ شعری نثر کے ساتھ ساتھ شعری مثالیں بھی مانگتے ہیں آپ سے. تو اس کو دیکھ لیتے ہیں. جیسا کہ میر تقی میر کا ایک شعر ہے، نازکی اس کے لب کی کیا کہیے، پنکھڑی ایک گلاب کی سی ہے. اب سب سے پہلے تو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ کی سی ہے تو یہ حرف تشبیہ آ گیا ہے. ٹھیک ہے، اب یہاں پر آپ دیکھ لیتے ہیں مشبہ کیا ہے. مشبہ ہے لب محبوب، یعنی کہ محبوب کے لب، محبوب کے ہونٹوں کو وہ کس سے تشبیہ دے رہا ہے؟ گلاب کی پنکھڑی سے، تو وہ مشبہ بے ہے. ٹھیک ہے، اور وجہ کیا ہے؟ وجہ ظاہر ہے، پھول کی نزاکت ہے، پھول میں سرخی اور نزاکت ہوتی ہے، تو وہ وجہ ہے اور وہ اپنے محبوب کے ہونٹوں کو اسی لیے اسے تشبیہ دے رہا ہے. اسی طرح ایک اور شعر مشہور ہے کہ زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے. اب جو ہے شاعر وہ زندگی میں جو تلخیاں آئی ہیں اس کی زندگی میں، یا پریشانیاں یا مصائب یا سختیاں ہیں، تو وہ اپنی زندگی کو طوفان سے تشبیہ دے رہا ہے. اور وہ کہہ رہا ہے کہ زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے. اب یا کا جو لفظ ہے یہاں پر یہ دیکھیے کہ حرف تشبیہ ہے. وہ کہہ رہے ہیں زندگی جو ہے وہ مشبہ ہے اور طوفان مشبہ بے ہے.
ٹھیک ہے، اور بیچ میں حرف تشبیہ آ گیا ہے، اور وجہ کیا ہے؟ وجہ تشبیہ کیا ہے؟ ظاہر ہے مشکلات، پریشانیاں، شدت، طوفان میں یہی کچھ ہوتا ہے، تو وہ وجہ یہ ہے، اور غرض کیا ہے؟ اپنی زندگی کی مشکلات کو، کی شدت کو بیان کرنا، تو وہ شدت کو طوفان سے ملا رہا ہے تاکہ میری جو غرض ہے یا مقصد ہے وہ پورا ہو جائے۔ تو یہ کچھ شعری مثالیں تھیں، اور آپ مزید بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد کچھ نثر میں جو ہے تشبیہات کی مثالیں دیکھ لیتے ہیں۔ شیر جیسا بہادر، شہد جیسا میٹھا، بجلی جیسی تیزی، لومڑی کی طرح چالاک۔ امید ہے آپ کو آج کا ٹاپک سمجھ آیا ہوگا۔ انشاءاللہ اس کے بعد ہم علم بیان کا دوسرا حصہ یا دوسری قسم تفصیل کے ساتھ نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر لیں، سبسکرائب کر لیں اور شیئر کر لیں تاکہ دوسروں کو بھی اس سے فائدہ ہو۔ تھینک یو۔